अभी हम इस्तकलाल स्ट्रीट से गलाटा टावर की तरफ जा रहे हैं। हमारे साथ हलीम भाई है। बेसिकली हम लोग यहाँ पे इस्तांबुल में ठहरे हुए हैं। तकरीबन 40 मिनट का फासला है, हम पैदल जा रहे हैं वहाँ पे। आज हफ्ता है फिर भी काफ़ी रश है, कल शायद लॉकडाउन हो। सूफिया के बाद जो है ये दूसरा सबसे बड़ा चर्च है, जिसका नाम है चर्च ऑफ एंथोनी ऑफ पदोवा इस्तांबुल। रिकॉर्डिंग है सुनो। एंथोनी का असल चर्च 1725 में इस्तांबुल के इटालियन कम्युनिटी ने बनाया था, लेकिन बाद में इसे मनदम करके मौजूदा इमारत से तब्दील कर दिया गया है जो इस जगह पर तामीर की गई थी। Thank you.
گلیٹا ٹاور استنبول کی منفرد علامتوں میں سے ایک ہے. مقامی اور غیر ملکی سیاحوں کی طرف سے سب سے زیادہ دیکھنے والے ڈھانچے میں سے ایک ہے. یہ ٹاور جس نے پوری تاریخ میں مختلف تہذیبوں کی میزبانی کی ہے کئی سالوں سے مختلف مقاصد کے لیے استعمال ہوتا رہا ہے. گلیٹا ٹاور جو بہت سے افسانوں کا موضوع ہے ان لوگوں کا انتظار کر رہا ہے جو باسفورس کی خوشبو میں سانس لینا اور ٹھنڈی ہوائیں کے ساتھ استنبول میں آنا چاہتے ہیں. آئیے گلیٹا ٹاور کی تاریخی کہانی پر ایک نظر ڈالتے ہیں جو استنبول کی سب سے خاص عمارتوں میں سے ایک ہے. گلیٹا ٹاور سب سے پہلے بازنطینی شہنشاہ جسٹینینس نے 507-508 عیسوی میں تعمیر کیا تھا. 1348-1349 میں جیونس نے ٹاور کی دوبارہ تعمیر کی. 1453 سے جب قسطنطنیہ سلطنت عثمانیہ کے زیر تسلط آیا تو اس ٹاور کی مختلف مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. گلیٹا ٹاور جو اصل میں ایک لائٹ ہاؤس کے طور پر بنایا گیا تھا. 1717 سے جنگی قیدیوں ایک آبزرویٹری اور فائر ٹاور کے لیے ایک پناہ گاہ کے طور پر استعمال ہوتا تھا. سلیم سوئم کے دور میں آگ لگنے کے بعد ٹاور کا بڑا حصہ تباہ ہو گیا تھا اور اس کی مرمت کے بعد ٹاور میں ایک ونڈو کا اضافہ کیا گیا تھا. محمود دوئم کے دور میں 1831 میں ایک بار پھر آگ لگنے کے بعد ٹاور میں مزید دو منزلیں شامل کی گئیں اور ایک شنک نما پہاڑی تعمیر کی گئی تھی. 1967 میں آخری مرمت کے ساتھ گلیٹا ٹاور اپنی موجودہ منفرد شکل حاصل کی. گلیٹا ٹاور کو 2013 میں یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے کی عارضی فہرست میں شامل کیا گیا تھا. 2020 میں اندرونی اور بیرونی دونوں جگہوں پر بحالی اور تنظیم اور آرائش کے کام کیے گئے. وزارت ثقافت اور سیاحت کی طرف سے کیے گئے کام کے ساتھ ٹاور ایک میوزیم میں تبدیل کر دیا گیا. آج گلیٹا ٹاور اپنے نمائشی علاقوں اور مشاہداتی چھت کے ساتھ اپنے مہمانوں کا استقبال کر رہا ہے. گلیٹا ٹاور کو معنی خیز بنانے والی اہم کہانیوں میں سے ایک بلا شبہ یہ ہے کہ حذرفین احمد چلیبی نے اس ٹاور سے پرواز کا پہلا تجربہ کیا. 1632 میں احمد گلیٹا ٹاور سے تقریباً 3 کلومیٹر کے فاصلے پر لکڑی کے پروں کے ساتھ اڑنے میں کامیاب ہوا جو پرندوں کے پروں سے ملتا جلتا تھا, جسے اس نے خود بنایا تھا اور اس قدار ضلع میں سے ہوتے ہوئے ڈانگلر میں اترا تھا. حذرفین احمد کو اس کی ہمت اور استقامت کے لیے اس دور کے سلطان مراد چہارم نے سونے کے تھیلے سے نوازا. تاہم احمد کو الجزائر جلا وطن کر دیا گیا کیونکہ سلطان نے سوچا تھا کہ یہ آدمی کچھ بھی کر سکتا ہے اور یہ وہ شخص ہے جس سے ڈرنا چاہیے. 1640 عیسوی میں الجزائر میں جلا وطنی کے دوران حذرفین احمد کا انتقال ہو گیا. ایک اور مشہور افسانہ رومیوں کے عقیدے پر مبنی ہے. اس عقیدے کے مطابق پہلی بار ایک ساتھ ٹاور پر چڑھنے والے مرد اور عورت کی شادی ضرور ہوگی. تاہم یہ خیال کیا جاتا تھا کہ اگر ان میں سے کوئی بھی پہلے ٹاور پر چڑھ گیا تو یہ جادو ٹوٹ جائے گا. اس کے علاوہ اگر ایک ساتھ ٹاور پر چڑھنے والے جوڑے کا ایک ساتھ نہ آنا مقدر تھا تو یہ ٹاور یقینی طور پر ان کے لیے رکاوٹ بنے گا. اکثر یہ کہ ٹاور ایسے جوڑوں کو قبول نہیں کرتا جنہیں ایک ساتھ نہیں ہونا چاہیے. ہم امید کرتے ہیں کہ یہ ولاگ کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.
लिमिटेड है बहुत सारे क्या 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 चीजें हैं आपकी दुकान में? पाकिस्तानी आती हैं आपकी दुकान पे? बहुत आती है। अच्छा, आप बांग्लादेश से हैं? हाँ, मैं बांग्लादेश का हूँ। माशाल्लाह, यहाँ से भी आपका तुर्की डलाट मिलती है, स्पाइसेस मिलती है। अच्छा अच्छा, और भी मसाला जाती है आपका, इसके लिए दवा मिलती है और डिस्काउंट भी पहले मिलती है डिस्काउंट। अच्छा भाई, लोग आएगा ना सारे भी बहुत अच्छे अच्छे प्राइस लगेगा। और भक्ति चैनल को सारे लोगों को सारे लोग सब्सक्राइब करो।